بسم الله الرحمن الرحيم. ایک صلوات محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہ جگہ خالی ہے بیٹا، تھوڑا تھوڑا آگے آ جاؤ، تھوڑا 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 آگے آ جاؤ، کوئی نہیں سب سے پہلے دو معصومین کی آمد تمام مومنین کو بہت مبارک. ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد. صلی علی وظیفہ اعلی درود کا، عامل ہے پوت خدا تا. درود پڑھے محمد والے محمد. دس بار بھی سبزہ ولا کار دلال. درود پڑھے محمد محمد. باہم نبی و آل نبی پر جو پڑھتے ہیں ہوتا ہے سے لطف دوبارہ. مولا دکھا دو شکل دماغوں میں آتا ہے، ہم نے فقط دیا ہے سبا. بار دیگر صلوات صلی اللہ علیہ یا سارے پڑھا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. پھر پڑھے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. مرحبا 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 مرحبا. خوشیاں مناؤ پیارے نبی کا جشن ولادت آیا، خوشیاں مناؤ پیارے نبی کا جشن ولادت آیا، خوشیاں مناؤ پیارے جشن ولادت آیا، خوشیاں مناؤ پیارے نبی کا جشن ولادت آیا. سارے عالم پر دیکھو رحمت کا چھایا، پڑھو صلی علی کہو صلی علی او پڑھو صلی علی. مرحبا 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 مرحبا. تو یہاں رات تو نہیں آج کی رات، اور کل کا دن کوئی عام دن تو نہیں، کل کے دن کا روزہ رکھنا ایک سال کے روزوں کے برابر کا ثواب ہے، کیونکہ دو صادقین کی آمد ہے. صادقین کہوں نیرین کہوں کیا کہوں، سرور کونین اور امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد ہے، وہ جس کے لیے خالق نے کائنات کو خلق کر دیا. حضرت علی نے فرمایا نہ رب تھا نہ محبوب تھا، یہ جنت یہ دوزخ یہ پہاڑ یہ صحرا یہ گلستان یہ حشرات الارض یہ وحشی جانور یہ مچھلیاں یہ سمندر کی موجیں یہ موجوں کے تھپیڑے
اور کوئی چیز موجود نہیں تھی. اللہ نے کائنات کی تخلیق سے لاکھوں برس پہلے محمد کے نور کو خلق کر دیا ہے اور کہا محمد تجھے خلق نہ کرتا تو کائنات کی کوئی چیز خلق نہ کرتا. اور جیسے ہی نور محمد کا خلق ہوا نور محمد کی پیشانی نے سجدہ کیا, اللہ نے نور محمد سے 14 دریا پیدا کیے اور حکم دیا ہے نور محمد ان دریاؤں میں غوطہ زنی کر. کئی کئی ہزار برس تبلیغ و تحلیل کی محمد کے نور نے, اور جب آخری دریا سے نکلے پھر پیشانی سجدے میں رکھی اور جب اٹھے تو کہا محمد تجھے خلق نہ کرتا تو کائنات کی کوئی چیز خلق نہ کرتا. اب محمد کے چہرے پہ انوار پہ ماتھے پہ جو قطرے تھے اللہ نے ان قطروں سے ایک ایک پیغمبر اور اولی الامر پیغمبر کو خلق کر دیا, اور اس طرح 1,24,000 انبیاء کا نور تخلیق ہو گئی. تو محمد کے پسینے سے یہ 1,24,000 انبیاء کے انوار خلق ہو گئے. کہا اے محمد میرے ان محمد, اے محمد ان تمام انبیاء کے انوار کو تسبیح و تحلیل کرنا بتا کہ میری تسبیح کیسے کی جاتی ہے. تمام محمد کے انوار نے محمد کے گرد طواف کرنا شروع کر دیا اور محمد نے فرمایا کہ میرے خالق کی ایسے تسبیح کی جاتی ہے, میرے خالق کو ایسے مانا جاتا ہے, میرے خالق کی ایسے تسبیح کی جاتی ہے. کوئی عام خالق فرمایا ستارہ ربیع الاول کو تشریف نبی جب لائے, ستارہ ربیع الاول کو تشریف نبی جب لائے, نور خدا نے مکے کی گلیوں میں جب برسایا کہو صلی اللہ, کہو او پڑھو صلی اللہ, مرحبا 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 مرحبا. مولا آج رات صدقے چاچا ظفر نو اسے تے کام لاج لاتا فرمائے. موسم ایسا ہے ہر بندے کو بخار نزلہ کھانسی ہے, اور جو جو مومن مومنات بیمار ہیں مولا صحت کام لاج لاتا. میاں صاحب میری والدہ چاچا لیاقت قریشی صاحب اور میرے بہنوں یہ صدب باز جملہ مومن مومنات جو بیمار ہیں کام لاج لاتا. جس کی خوشبو جس کے رنگت خود اللہ کو, جس کی خوشبو جس کی رنگت خود اللہ کو پائے, آمنا بی بی کے گلشن میں ایسا پھول کھلا کہو صلی اللہ, کہو صلی اللہ, او پڑھو صلی اللہ, مرحبا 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 مرحبا. نور مجسم میرے آقا نور ہے ان کی باتیں, نور مجسم میرے آقا نور ہے ان کی باتیں, نور خدا کا سارے جگ میں آقا نے پھیلا کہو صلی اللہ, کہو صلی اللہ, او پڑھو صلی اللہ, مرحبا مرحبا. صلوات یہ 12-14 کی تخلیق ہی نور محمد کی وجہ سے ہوئی. اللہ نے نور محمد سے 12 اماموں کو بھی خلق کیا ہے. پھر خالق نے آواز دی جبرائیل جی رب جلیل, فرمایا جبرائیل میں نے اپنے محمد کے نور کو 70,000 مخفی پردوں میں چھپایا ہوا ہے. 70,000 آج تمام عالم بالا آسمان اور زمین کے تمام جتنے بھی خلقت ہے ان کو میرے محمد کے نور کا ایک جھلک دکھا. اللہ حضرت آرہ نے حسین جبرائیل نے اللہ کے حکم سے مخفی پردوں میں سے ایک پردہ جب ہٹایا ایسی نور کی روشنی پھیلی جس نے آسمان اور زمین تمام کو منور کر کے رکھ دیا. کہا کہ جبرائیل یہ میرے محمد کے مخفی پردوں میں سے جو پردہ ہٹائیں ایک پردہ ہے, جب قیامت آئے گی میں تمام باقی 79,999 مخفی پردے جب ہٹاؤں گا پھر میرے محمد کے نور دیکھنا کہ کتنی عظمت والا نور ہو. اور ملائک جن و بشر نے اپنے پل کے بچا دی, اور ملائک جن و بشر نے اپنے پل کے بچا دی, مکے میں محبوب خدا نے جب جلوہ دکھلا کہو صلی اللہ,
کہو پڑھو مرحبا مرحبا مکے سے سرکار میرے جس وقت مدینے پہنچے سارے بچوں نے ان کی آمد کا نغمہ سنایا کہو بھائی تو بھی نعرہ لگا دے مسرت بلو نعت والا نعرہ لگا نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا اللہ نعرہ حیدری نعرہ صلوات اللہ اور ہم نے سنا ہے پیارے آقا آئے ہیں خود محفل میں ان کے غلاموں نے جب بھی جشن میلاد منایا پڑھو صلی اللہ مرحبا مرحبا بے قصور مجبوروں سے ہے پیار میرے آقا کو آقا نے غم کے ماروں کو سینے سے ہے لگایا پڑھو صلی اللہ مرحبا مرحبا اس کا کمال احساس نہ کر کے خالی ہاتھ ہے توبے تیرے پاس تو آقا کی نعتوں کا ہے سرمایہ صلی اللہ علیہ یا رسول وسلم یا حبیب اللہ صلوات پڑھے محمد والا رسول کائنات کا ذکر تو ہر محفل میں ہے امام جعفر صادق کا ذکر بہت کم ہوتا خصوصاً ہمارے جنگ میں تو میرا نہیں خیال شاید کوئی ایک دو محفل ہوتی ہو تو اس لیے بزرگوں کو تو تمام کو پتہ ہے امام جعفر صادق ان بچوں کے لیے کوئی ایک دو جملے ضرور بیان کریں گے کہ امام جعفر صادق کی ہستی کیسی ہستی ہے ستارہ ربیع الاول بی بی فروا کی صدف عفت میں امام جعفر صادق کا ظہور پرنور ہوتا ہے بی بی فروا اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد نام ہے جعفر امام کا جعفر اور القاب میں صادق مشہور ترین لقب ہے جعفر صادق کا جو جعفر ہے وہ جنت میں شیریں ترین نہر ہے ایک نہر ہے جس کا نام جعفر ہے جو بڑی میٹھی نہر ہے اس سے نام رکھا گیا جعفر اور یہ جتنے آئمہ کے نام رکھے ہیں نا یہ کسی نے رسول کائنات نے آپ نہیں رکھے بلکہ خالق نے کہا کہ میرے اس فرزند کا یہ نام رکھو میرے اس معصوم کا یہ نام رکھو آسمان سے سارے نام آئے ہیں کوئی عام ہستی ہے امام جعفر صادق ایک صلوات پڑھے محمد والے خط گلزار میں زیبا ولا توصیف جعفر ہے خط گلزار میں زیبا ولا توصیف جعفر ورق ہے تخت جنم جبریل کا پر میرا ممدوح مقبول خدا جانے پیمبر اماموں پیشوا ہے ہادی و معصوم رہبر خط گلزار میں زیبا ولا
غوثی فجا مہ اول ربی کی سطر تاریخ ہے ایشیو ولادت سے امام دین کی مسعودوں کو خوشتر ہے جناب حضرت باقر کو آتی ہے ندا پہ ہم مبارک ہو ہوا فرزند آج آپ کے گھر خط گلزار میں زیبا ولا توصیف جعفر چھٹا نائب ہے یہ مولود احمد کا زمانے یہ حجت حق کی ہے یہ دل برے ساقی کوثر خط گلزار میں زیبا ولا توصیف جعفر ابو شاکر دسانی لا مذہب لا مذہب تھا قدریہ جسے کہتے ہیں کہا کہ خدا کا تعارف کروائیں مانتے تو نہیں تھے نا خدا کو مولا امام جعفر صادق سے خدا کا تعارف فرمائیں کروائیں مولا امام جعفر صادق دے نیازے کنڈے تیرا نارا نہ لاوے اونوں ہوے گا سارے تو ہوے گے ٹنڈے نارا حیدر زندہ باد لے نہیں چل موڑ صحیح صلوات پڑھیں محمد والے ابو شاکر دسانی مولا خدا کا تعارف کرو امام نے ایک طاووس کا ایک پرندے کا انڈا ہاتھ میں لیا کہا کہ اس کو بغور دیکھ اس نے دیکھا انڈے کو بغور دیکھا کہا یہ اس شکل کا انڈا اور اس کے اندر ذرا غور سے دیکھ کہ زردی بھی ہے اور سفیدی بھی ہے لیکن نہ سفیدی زردی میں مل رہی ہے نہ زردی سفیدی میں مل رہی ہے اس کی ساخت کو غور سے دیکھ کوئی ہستی ہے جو جس ہستی نے اس انڈے کو بھی پیدا کیا ہے غور سے دیکھ اتنا امام جعفر صادق کا متعارف ہوا کہ مولا آپ نے صحیح فرمایا پھر ایک صحابی نے کہا کہ مولا کوئی ایسا بتائیں کوئی ایسی چیز دنیا میں بتائیں کہ ساری دنیا انڈے میں سمو جائے نہ انڈا بڑھے نہ دنیا گھٹے امام جعفر صادق نے فرمایا دیکھ تیری آنکھ اس سب کی گواہ ہے جڑی آنکھ کی پتلی ہے پوری دنیا اس آنکھ کی پتلی میں سما جاتی ہے نہ آنکھ بڑھتی ہے یا دنیا گھٹتی ہے نہ آنکھ بڑھتی ہے نہ دنیا گھٹتی ہے ایک شخص امام جعفر مدینہ منورہ میں نماز مسجد نبوی میں پڑھ رہا تھا کہ اس کا مال و اسباب اس کے ساتھ پڑا ہوا تھا مال و اسباب پڑا ہوا تھا کہ یکایک اس کی آنکھ کھلی لگ گئی جب اٹھا تو دیکھا کہ اس کے پاس ایک تھیلی موجود تھی جس میں 1000 اشرفیاں موجود تھی وہ نہیں تھی دیکھنے لگا مسجد میں طائرانہ نظر کی ادھر ادھر دیکھا کوئی نظر نہ آیا تو ایک کونے میں دیکھا کہ ایک ہستی ہے جو عبادت الہیہ میں مصروف ہے سبح قدس کی عبادت کر رہے ہیں تسبیح کر رہے ہیں کہا کہ تم نے میں نعوذ باللہ تم نے میری وہ اشرفیوں والا تھیلا اٹھایا کہا کیا مسئلہ ہے امام نے پوچھا کہا کہ میرے اسباب میں میرے مال میں 1000 اشرفیاں تھیں وہ مجھے نہیں ملی کہا آ میرے ساتھ میں تجھے دیتا ہوں گھر آئے گھر آ کے 1000 اشرفی اس کو دی وہ واپس لے گیا جب واپس آ کے پھر اپنا سامان کو جب درست کیا تو وہ اشرفی والا سامان کا تھیلا وہ اس کو مل گیا سخت شرمندہ ہوا یہ میں نے کیا کیا کہ میں نے الزام لگا دیا پھر آیا واپس فرزند رسول کے پاس مولا مجھے معاف فرما دیں یہ اشرفیاں آپ کو واپس کرنے آئے ہوں کہا جو اللہ کی راہ میں ایک دفعہ ہم چیز دے دیں وہ دوبارہ واپس نہیں لے لیں یہ تیری امانت ہے یہ تو لے جا سعد بن باز وہ کہتا ہے کہ میں حج بیت اللہ کی سعادت حاصل کر رہا تھا کہ جب میں مقام کوہ ابو قبیس پر گیا مقام کوہ ابو قبیس پر میں نے گیا تو میں نے دیکھا ایک نہایت ہی نورانی شخصیت عبادت الہیہ میں مصروف ہے عبادت کرتے کرتے جب سجدے میں گئے تو میں نے کان لگا کے سنا کہہ رہے تھے یا رب یا رب پھر کہہ رہے تھے یا رحیم یا رحیم پھر کہہ رہے تھے یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم پھر کہہ رہے تھے یا ارحم الراحمین اتنا کہنے کے بعد ہاتھ بلند کیے کہ بارے لہا میں بھوکا ہوں مجھے انگور تناول فرما اور میری چادر میری ردائیں بوسیدہ ہو گئی ہیں
مجھے دو ردائیں عنایت فرما. کہا کہ ابھی دعا مکمل بھی نہیں ہوئی تھی, آسمان سے ایک تازہ انگوروں کی زنبیل برآمد ہو چکی, تازہ انگوروں کی زنبیل آئی اور اس زمین پہ دو چادریں تھیں. وہ کہا جب وہ شخصیت انگوروں کو کھانے لگا تو میں نے کہا کہ میں نے آپ کے ساتھ آمین کہا ہے. کہا انہوں نے بھی مجھے کچھ انگور دے دیے. قسم بہ خدا اس دنیا میں اس سے پہلے میں نے اتنے لذیذ انگور کبھی نہ کھائے تھے. میں نے وہ انگور کھائے. اس شخصیت نے مجھے چادر دینا چاہی, انہوں نے کہا نہیں میرے پاس چادر موجود ہے, مجھے چادر نہ دیں, میرے پاس چادر موجود ہے. کہا انہوں نے ایک چادر اوڑھی اور ایک اپنے ساتھ لے کر چلے. جب آ کے مقام صحیح کی طرف آئے طواف کیا تو ایک شخص آگے بڑھا اور کہا فرزند رسول کو سلام کیا, علیکم السلام. کہا کہ مولا مجھے ایک چادر عنایت فرمائیں, میری چادر بوسیدہ ہو چکی, اللہ آپ کو جنت کے لباس سے آراستہ کرے گا. امام نے اس کو وہ چادر دی اور وہ دعائیں دیتا ہوا جب جا رہا تھا تو وہی شخص سعد بن باز کہتا ہے کہ میں اس شخصیت کے پاس گیا جس نے کہا کہ مولا چادر دے. کہا تو تعارف کروا یہ کون ہستی ہے. کہا تو نہیں جانتا, یہ امام جعفر صادق علیہ السلام, یہ امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام ہیں. کہا میں نے ڈھونڈنے کی بہت کوشش کی, مجھے نہیں ملے. کوئی عام ہستی امام جی, ہم جو جعفری ساتھ ہیں, یہ جعفری مذہب ہے, امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے لیا. بس آخری جملہ امام جعفر صادق, پھر انشاءاللہ کبھی زندگی نے موقع دیا. ایک شخص ہے جو حج بیت اللہ کی سعادت حاصل کرنے کے لیے جا رہا ہے, ایک شخص حج بیت اللہ کی سعادت, امام جعفر صادق سے ملنے آئے, مولا میں حج کو جا رہا ہوں, یہ پیسے ہیں میرا, آپ مکان بنوا دیجئے گا. فرزند رسول کو کہا مولا میرا مکان بنوا دیں, میں حج کو جا رہا ہوں. کہا ٹھیک ہے, چلا گیا حج کو. جب واپس آیا پھر فرزند رسول سے کہا کہ مولا میرا مکان بن گیا. کہا ہاں میں نے تیرا مکان جنت میں بنوا دیا ہے. سن رہے ہیں کہ نہیں, میں نے تیرا مکان جنت میں بنا دیا ہے. حدود اربا بھی بتایا, تیرا یہ حدود اربا ہے, یہ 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 تیری جگہ ہے. کہا کچھ, جب وہ وہاں سے گیا, جا کے کچھ دن بیمار ہوا اور بیماری کے بعد جب مر گیا, عزتارہ نے حسین مر گیا تو جو حدود اربا جو مولا نے بتایا تھا وہ نوشتا, وہ پرچہ, کہا تھا کہ میرے کفن میں رکھ دو, وہ کفن میں رکھ دیا. کہا جب مرا لوگوں نے دفن کر دیا, اس کے لواحقین نے اس کو دفن کر دیا. جب دفن کرنے کے بعد دوسرے دن جا کے دیکھا اس کی قبر پہ, جو پہنچے تو ایک پرچہ ملا جس پہ لکھا ہوا تھا فرزند رسول نے اپنے وعدے کو پورا کر دیا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت میں مجھے گھر دے دیا ہے. اور جو حدود حربہ امام جعفر صادق نے بتایا تھا وہی حدود حربہ ہے جس میں مجھے گھر مل گیا. امام جعفر صادق بلند تر صلوات پڑھے. بس ایک شاہ صاحب نے قصیدہ نکال دینے تو میں تو دعا منگوا رہا تھا. ایک جملہ امام علی علیہ السلام کا بلند تر صلوات پڑھے محمد.